یہ جو آج کل جس قسم کی فرقہ واریت پھیلائی جا رہی ہے نا، اس کی پوری بنیاد ہی بدگمانی پر ہے. اس کی بنیاد یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ تمہارے جتنے بزرگ بابے مجتہدین سب کیا تھے، ان کو نہیں آتا تھا قرآن و سنت. آتا کس کو ہے؟ ہم کو. یہ یہاں سے شروع ہوتا ہے مسئلہ سارا، اور اس پہ پھر خوشنما لیبل لگائے جاتے ہیں، اچھے اچھے لیبل لگائے جاتے ہیں کہ حدیث، ہم تو صرف حدیث کو لیں گے، فلاں مجتہد کے قول کو چھوڑ دیں گے، فلاں کے قول کو چھوڑ دیں گے، فلاں کے قول کو چھوڑ دیں گے، اور پھر ایک امت کو بدگمانی، پھر وہی چھوٹے چھوٹے مسائل میں اختلاف، لڑائیاں. حکیم الامہ رحمہ اللہ تعالی فرمایا کرتے تھے کہ فرقہ پرستی کی ابتدا بدگمانی سے شروع ہوتی ہے، بد زبانی پہ ختم ہوتی ہے. پہلے اسلاف کے خلاف بدگمانی پیدا ہوتی ہے کہ وہ فارغ تھے علم سے، ہمیں پتہ ہے، ہمیں تو ساری حدیثوں کے نمبر یاد ہیں. یہاں یہ بدگمانی ہوتی ہے، اور پھر انتہا کہاں پر جا کے ہوتی ہے؟ بد زبانی. پھر ان کے خلاف آہستہ آہستہ بولنا شروع کرتے ہیں، ابے وہ تو ایسے تھے، ابے وہ تو یوں تھے، ابے وہ تو ہے، ان کو آتا کیا تھا، ان کو تو یہ، ان کو 17 حدیثیں آتی تھیں، اس طرح کی فضول باتیں. تو اس لیے کلمۃ حق ارید بہ الباطل، بعض چیزوں کے لیبل اچھے ہوتے ہیں لیکن ان کے پیچھے جو جذبہ ہوتا ہے، یا تو وہ کم علمی کی بنیاد پہ اخلاص ہوتا ہے مگر تفقہ نہیں ہوتا. اخلاص کافی نہیں ہے، تفقہ بھی ہونا ضروری ہے، اور بعض دفعہ اخلاص ہی نہیں ہوتا. فرقہ پرستی ہوتی ہے، مسلک پرستی ہوتی ہے، لیبل کیا لگایا جاتا ہے؟ قرآن و سنت کا لیبل، دلیل کا لگایا جاتا ہے. بس حدیث میں آیا، حدیث میں آیا، ہر آدمی بیٹھا بھائی یوٹیوب پہ حدیث میں آیا. بھائی اصول اور ضابطے ہوتے ہیں، کوئی بھی اٹھا کے پیش کر دو، کیمرے کے سامنے کتاب رکھ دو، یہ دیکھو حدیث. اتنا آسان ہوتا نا مسائل کا استنباط. تو یہ ائمہ کرام نے پوری پوری عمریں نہ کھپائی ہوتی ہیں اس کام میں، اور امت نے چند متعین لوگوں کو مجتہد نہ مانا ہوتا، ہر ایک کو مجتہد کہہ دیا ہوتا. امت نے چند متعین لوگ ہیں، انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں. مدینہ میں 7 فقہا تھے، فقہا سبا، تابعین میں جو ہے نا، تابعین میں بڑے بڑے 7 فقہا تھے جن کو فقہا سبا کہا جاتا ہے. حالانکہ ہزاروں تابعین تھے مگر ان میں فقہ میں مشہور کون تھے؟ صرف 7. انہی سے لوگوں نے کیا کیا ہے، انہی کا مسائل آگے چلیں. پھر وہ سمٹ کے جو مشہور فقہا ہیں وہ کتنے ہیں؟ 4. تو یہ 4,000 کیوں نہیں ہے؟ 4,00,000 کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ امت جانتی تھی کہ یہ ہر نتھو پتو کا کام نہیں ہے کہ کوئی بھی امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنی چاہیے، فاتحہ نہیں پڑھنی چاہیے. یہ سارے جاہل ہیں، الو کے پٹھے ہیں جو نہیں پڑھ رہے، یا وہ جو پڑھ رہے ہیں وہ الو کے پٹھے ہیں. یہ جاہل لوگ ہمارے باپ بنے ہوئے ہیں، یوٹیوب پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں کیا سکھا رہے ہیں؟ دین. تو یہ ان لوگوں کو نہیں چلو، چاہے کتنے دلائل کے انبار لگا دیں. دلیل پیش کرنا حوالے اردو کتابوں سے چوری کر کر کے، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے اس زمانے میں. اگر صرف حدیث کا ظاہر کافی ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ فرماتے، صحیح حدیث ہے، رب حامل فقہ غیر فقیہ، بہت سے لوگ علم کو جاننے والے ہوتے ہیں، علم کو سمجھنے والے نہیں ہوتے. صحیح حدیث ہے یہ، حامل فقہ علم کا جاننے والا ہے مگر سمجھنے والا نہیں ہے. سمجھنے والے الگ طبقہ ہوتا ہے، اور مہارت بھی ہو بھرپور اور اس کو سمجھنے کی صلاحیت. اس کے لیے اصول فقہ کا پڑھنا ضروری ہے جو مجتہدین کا وضع کردہ ہے، اور امت صدیوں سے اس کو فالو کرتی آ رہی ہے. اب کوئی کہہ سکتا ہے کہ مجتہدین نے کون سے اصول فقہ کی کتاب لکھی؟ مجتہدین کے جو اصول ہوتے ہیں نا، اس کو بعد میں تحریری شکل میں مرتب کیا گیا ہے. تو انہی مجتہدین کی پیروی کی جائے گی، انہی کے فقہ کو فالو کیا جائے گا، اور امت اس کام سے فارغ ہو چکی ہے. اب امت کو مزید رفع الیدین کی تحقیق کی، امام کے پیچھے فاتحہ کی تحقیق کی ضرورت نہیں ہے. جو تحقیقیں ہو چکی ہیں سب صحیح ہیں، ایک کو فالو کرو اور دوسرے پر طنز نہ کرو. بس یہی طریقہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے، اسی میں امت کی کیا ہے؟ خیر ہے. آپ نے اس کے علاوہ کسی اور طریقے کو فالو کیا، خدا کی قسم یہ امت کی خیر خواہی نہیں ہے. قرآن حدیث کے نام پہ بغض پھیلانا، نفرتیں پھیلانا، اور ایک دوسرے سے بدگمانی کہ میری سنت کے مطابق ہے، اس کی نماز اس کمبخت کی نماز نہیں ہوتی، یہ سنت کے خلاف ہے، یہ اندھا ہے، یہ یوں ہے، اس کے علاوہ امت کو کچھ بھی نہیں ملے گا. اور ان سے
نمازوں کا خشوع خضوع کیا ہو جائے گا؟ بولو بھائی برباد. تبھی دیکھو نمازوں میں تحقیقات آج کل بہت ہیں, کھڑا کر کے پوچھ لو رفع الیدین کی, وہ کہے گا صفحہ نمبر فلاں ہے, حدیث نمبر فلاں, پوری گھنٹے گھنٹے سنا دے گا. نماز پڑھتے ہوئے دیکھ لو اس کو, لگے گا ہی نہیں اس کے نماز کے انداز سے کہ اس کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے میں مزہ آتا ہے, اس کو سجدے میں لذت حاصل ہوتی ہے. اسلاف کی نمازوں میں بہت اختلاف تھا, پہلے اختلاف زیادہ تھا اب کم ہے. اسلاف میں تو بہت, کوئی ہاتھ چھوڑ کے پڑھ رہا ہے, کوئی ہاتھ باندھ کے پڑھ رہا ہے, کوئی یہاں باندھ رہا ہے, کوئی ادھر باندھ رہا ہے, زور سے آمین آہستہ آمین سب چل رہا تھا. لیکن نمازوں میں ایک چیز مشترک تھی کہ جب وہ کھڑے ہوتے تھے تو دیکھنے سے لگتا تھا کہ یہ کیا کر رہے ہیں, نماز پڑھ, ان کو یہ احساس ہے کہ ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہیں. اس لیے کہ یہ اس قسم کے جاہل لوگ جن کو بولنے کی تمیز نہیں ہے, یہ اس دور میں نہیں تھے. ہوتے تو حکومتیں الٹا لٹکا کے چتوال لگاتی ہیں, کیونکہ امت اب یتیم ہے, کوئی خلافت نہیں ہے, کوئی حکومت نہیں ہے جو کنٹرول کرے, وہ بتائے کہ کون اہل ہے اور کون اہل نہیں ہے. جو اٹھتا ہے اپنی دکان کھول کے بیٹھ جاتا اور کتابیں سامنے رکھ کر کہ ہمارے بزرگ صرف یہ چھ ہیں. امام مسلم, میں نے سوال کیا تھا نا کہ اپنے بزرگوں کی فہرست پیش کرو, تو بزرگوں کی جو فہرست پیش کی, امام بخاری, امام مسلم, امام ترمذی, یعنی صدیوں سے کوئی بزرگ میں پیدا, یعنی ان کے بعد بزرگوں کا سلسلہ کیا ہو گیا؟ بھائی بزرگ ہر دور میں ہول سیل کے حساب سے موجود رہیں گے. یہ دین اتنا یتیم نہیں ہے کہ ایک بزرگ جہلم میں ہو, ایک مکہ میں بیٹھا ہوا ہو, اور ایک امریکہ میں ہو, تین چار مارکیٹ میں بزرگوں, اس کے علاوہ بزرگ کیا ہو گئے؟ امام بخاری کے دور میں ختم. یہ جو آج مسجدیں بھری ہوئی ہیں, یہ کیا انگریزوں نے محنت کی ہے جو اتنے لوگ مسجدوں میں آتے ہیں؟ بولو نا بھائی, آج سے پہلے جو مسجدیں بھری ہوتی تھیں یہ انگریزوں نے محنت کی تھی, ہندوؤں نے محنت, یہ سب بزرگوں کی محنتیں ہیں جو مسجدیں بھری ہوتی ہیں. یہ سارے گستاخ رسول تھے, تو یہ مسجدیں کس نے بھری؟ آج جو مسلمان دنیا بھر میں رمضان کے روزے رکھتے ہیں, یہ سارے علماء اہل اللہ کی دعائیں, راتوں کو اٹھ کے اللہ سے مانگنا, لوگوں کو تبلیغ کرنا, ان کو گائیڈ کرنا, یہ ہر ایک دور بھی اگر ایسا ہوتا نا کہ بزرگ شارٹ ہو جاتے تو مسجدیں خالی, امت کو کھینچنا پڑتا ہے مسجدوں کی طرف, قربانیاں دینی پڑتی ہیں, راتوں کو اٹھ کے ان کے لیے دعائیں کرنی پڑتی ہیں, پھر یہ مسجد. ورنہ پروپیگنڈا دیکھو, فتنہ دیکھو, اس فتنے کے دور میں تو اسلام کو مٹ جانا چاہیے تھا. قادیانیت کا فتنہ جو ختم ہوا ہے ہندوستان سے, یہ کس نے ختم کیا ہے؟ جن لوگوں نے ختم کیا ہے وہ سارے گستاخ رسول تھے. تو اللہ نے قادیانیوں کے خلاف کام بھی کس سے لیا؟ گستاخوں سے لیا, اور آج تک گستاخوں سے اللہ قادیانیوں کے خلاف کام لے رہا ہے. جاؤ لندن میں جا کے دیکھو جناب سہیل بابا صاحب اور ان کے والد کی محنتیں, کس قدر سخت فتنہ ہے قادیانیت کا لندن میں, اور اس فتنے کے مقابلے میں کھڑا ہوا کون ہے؟ علماء کھڑے ہوئے ہیں, بزرگ کھڑے ہوئے ہیں, اور ان کے اکابر کو آپ نے سب نے کیا کہہ دیا؟ ایک صاحب نے کہا میں صرف مولانا طارق جمیل صاحب کو مانتا ہوں, باقی مولانا شریف تھانوی بھی مشرک اور شیخ الحدیث مولانا زکریا بھی مشرک, صرف مولانا طارق جمیل صاحب. میں نے کہا مولانا طارق جمیل صاحب شیخ الحدیث کو مشرک نہیں مانتے, وہ ان کو توحید پرست مانتے ہیں. حضرت مولانا طارق جمیل صاحب مولانا اشرف علی تھانوی کو اپنا رہبر مانتے ہیں, بزرگ مانتے ہیں. اگر آپ کی نظر میں مولانا اشرف علی تھانوی گستاخ رسول ہیں تو اس گستاخ کو بزرگ ماننے والا بھی کیا ہونا چاہیے؟ تو آپ خام خام مولانا طارق جمیل صاحب کی تعریفیں کر کے قوم میں شو مارنے کی کوشش مت کرو. وہ تو مانتے ہیں ان سب بزرگوں کو, جتنے بھی بزرگ ہندوستان میں پیدا ہوئے ہیں. تو یہ فتنہ ہے. دلائل دیکھو, ہر عوام کو کے پاس علم کامل نہیں ہوتا, کوئی بھی دلیل کا لیبل لگا کے غلط کو صحیح اور صحیح کو غلط کر سکتا ہے. ہمارا دین یتیم نہیں ہے, ہول سیل کے حساب سے آج بھی بزرگ ہیں, اور آج سے پہلے بھی تھے, اور ہر دور میں تھے, اور ہر دور میں رہیں گے. جو ان کے خلاف جائے گا وہ بزرگوں کی فہرست سے باہر ہوگا, کیونکہ حدیث میں آتا ہے من شذ عن جماعت المسلمین شذ فی النار, جو مسلمانوں کی جماعت سے الگ ہو گیا اللہ اسے قیامت کے دن الگ کر کے جہنم میں ڈالیں گے. یہاں جماعت المسلمین سے مراد فرقہ نہیں ہے, یہاں کیا ہے؟ عامت المسلمین, عمومی طور پہ مسلمان ایک طرف ہیں. اور آپ نے ابن تیمیہ کو بھی کیا کہہ دیا؟ گمراہ کہہ دیا. ابن قیم کو بھی گمراہ کہہ دیا, شاہ ولی اللہ کو بھی گمراہ کہہ دیا,
مجدد الفسانی کو بھی ہندوستان میں انگریز کی تحریک کو ناکام بنانے والے، ان کی سازشوں کو ناکام بنانے والے شاہ ولی اللہ تھے اور مجدد الفسانی تھے۔ یہ دو بزرگ نہ ہوتے آج ہم بیٹھ کے ہندوؤں کی پوجا کر رہے ہوتے، گائے کے پیشاب پی رہے ہوتے ہم لوگ بیٹھ کے، یا پھر انگریزوں کے بوٹ پالش کر رہے ہوتے۔ اسلام تو مٹ گیا تھا انگریز کے آنے کے بعد، ان لوگوں نے محنتیں کی ہیں۔ آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھو، تاریخ، گورے ان کا نام لیتے ہیں کہ ہمارے مقابلے میں کون کھڑا ہوا تھا، لیکن آپ نے ان سب کو کیا بنا دیا؟ بولو بھائی، گستاخ، گمراہ۔ وہ فلانے کو یہ خواب آ گیا تھا، فلانے نے یہ لکھ دیا تھا۔ نکالنے کو ہر ایک کی کتاب میں کچھ بھی نکل سکتا ہے۔ آپ کی مثبت سوچ ہے تو آپ اس کا اچھا مطلب لے کے جاؤ گے، اور بری سوچ ہے تو آپ کو کیڑوں کے علاوہ کچھ بھی نظر، کچھ بھی نظر نہیں آئے۔ ایک بھینگا تھا نا، اس کے سامنے ایک شخص گیا، کہہ رہے ڈاکٹر صاحب کے پاس گیا ایک بھینگا، کہنے لگا مجھے ایک کے دو نظر آتے ہیں۔ ڈاکٹر نے کہا آپ چاروں کو یہ بیماری ہے؟ ڈاکٹر کو ایک کے کتنے نظر آ رہے تھے؟ چار۔ تو آپ کی آنکھ میں ہی اگر فالٹ ہو تو آپ کو کبھی بھی سیدھی چیز نظر نہیں، آپ الٹے کھڑے ہوئے ہو نا تو آپ کو ساری دنیا الٹی نظر آئے گی۔ اب آپ اشرف علی تھانوی کو بھی الٹا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں رحمہ اللہ، آپ ابن تیمیہ کو بھی سیدھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ ہر ایک کو لگے ہوئے ہیں، تو آپ بہتر ہے کہ آپ یوں ٹرن ہو جائیں تھوڑے سے، تو آپ کو سارے کیا لگیں گے؟ سیدھے ہو جائیں، سیدھے لگیں۔ تو یہ فتنے ہیں، لیبل سب نے لگایا ہوا ہے۔ الحمدللہ ہم چاہیں تو ان کے کلپوں کے خلاف ایک ایک کلپ بھرپور انداز سے تیار کر سکتے ہیں۔ ایک مجھے لوگ کہتے ہیں آپ جواب دیں، جواب دیں، میں کہتا ہوں بھائی میں اگر اس فیلڈ میں لگ گیا تو اصلاحی جو کام ہو رہا ہے، جو مثبت کام ہو رہا ہے، کتنے گناہگار ہیں جنہوں نے الحمدللہ توبہ کی ہے، میرے پاس کالز آتی ہیں، کتنے زنا سے بچے ہیں اللہ کے فضل سے، کتنے لوگ ہیں جنہوں نے زنا سے توبہ کی ہے، کتنے لوگ ہیں جنہوں نے بیانات سن کے بیوہ عورتوں سے شادی کی، الحمدللہ ان کے یتیم بچوں کو پالا ہے۔ ایک بیوہ عورت کا میرے پاس فون آیا کہ حضرت میں نے آپ کی وجہ سے میری شادی ہو گئی ہے، کہہ رہی میری شادی کا امکان ممکن نہیں تھا، ایک نوجوان آپ کے بیانات سنتا تھا، اس نے مجھ سے تیسری شادی کی ہے اور میرے بچوں کو بھی پالا ہے۔ تو اگر ہم بھی بیٹھ جائیں، رف لیتے ہیں ٹانگیں چوڑی اور جناب وہ چورن بیچنا شروع کر دیں، میں پھنکی دینے والا ہوں اور میں ابھی ان کے جو ہے نا ان کو بتانے والا ہوں یہ کتنے پانی میں ہیں، اور میں جناب یوں، اور یہ ڈرامے بازی ہم بھی شروع کر دیں، تو چار مکھنچو ہمیں بھی مل جائیں گے اور زیادہ واوا ہماری زیادہ ہوگی۔ ہم انشاءاللہ انشاءاللہ اپنی ذات سے نہیں، اللہ کی راہ میں سے امید کر کے کہہ رہا ہوں کہ ہم دلائل میں ایسے بکھیے ادھڑنے کی صلاحیت رکھتے ہیں انشاءاللہ کہ سامنے والے کو فرار کا راستہ نہیں ملے گا۔ لیکن ہمارے بڑوں نے بھی ہم کو منع کیا ہے اور ہم بھی ان چیزوں سے بچتے ہیں، کیونکہ ان سے فائدہ نہیں ہوتا، نفرتیں مزید پھیلتی ہیں۔ ایک میں جواب دوں گا پھر ایک جواب آئے گا، پھر میں جواب دوں گا پھر جواب آئے گا، پھر میں جواب دوں گا، وہ تو فارغ بیٹھا اس کام کے لیے۔ اس قسم کے لوگ ہیں نا، وہ کیا ہیں؟ فارغ بیٹھے۔ ان کو دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ اس امت رفع الیدین شروع کر دے، بس ان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ جو ہر ایک کی بات نہیں کر رہا، یاد رکھو کسی مخصوص فرقے پہ نہیں طنز کر رہا میں، یہ ہرگز نہ سمجھے، مخصوص افراد پہ کر رہا ہوں میں۔ اور ہر مسلک، ہمارے میں بھی ایسے لوگ ہیں جن کی سب سے بڑی خواہش ہے کہ پوری دنیا دیوبندی بن جائے، یہ ہمارے اندر بھی بعض لوگوں میں یہ خواہش ہے،